जुम्मतुल मुबारक का दिन आ चुका है। वो जुम्मा का दिन आ चुका है जिसका बरसों से इंतजार था। आज ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ते ही इंशाअल्लाह ताला आपकी हर दुआ कबूल हो जाएगी। मैंने खुद माह शबान के दूसरे जुम्मतुल मुबारक के दिन का बड़ी शिद्दत से इंतजार किया, कब ये जुम्मतुल मुबारक का दिन आए और मैं रब करीम से अपनी हाजात को पूरा करवाऊं। कब ये जुम्मे का दिन आए, मैं 3 बार इस खास वजीफे को पढ़कर अपने रब करीम से अपने घर के हालात को बेहतर बनाऊं। अल्लाह पाक की लाडली तस्बीह है, सिर्फ 3 बार पढ़कर अल्लाह पाक को राजी कर लो। आज मेरी बहनें, आज मेरी बेटियां, आज मेरे वो बुजुर्ग जो हर वक्त परेशान रहते हैं, इन लोगों के लिए खुशखबरी है। आपके घर से तंगदस्ती का नामो निशान खत्म हो जाएगा। जिस घर में फाके हैं, जो लोग सफेद पोश हैं, एक वक्त का खाना खाते हैं और दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है कि अब कहां से आएगा, जो लोग सुबह और शाम तक मेहनत और मुशक्कत करते हैं, कामयाबी फिर भी मुकद्दर नहीं होती, सारा दिन दुकान पर बैठे रहते हैं, गाहक नहीं आता, चलता हुआ कारोबार बंद हो रहा है, आपके मसाइल पहले से बढ़ते जा रहे हैं, आपका हर काम होते होते रह जाता है, परेशानियां बढ़ती जा रही हैं। तो आज बेरोजगार को रोजगार मिल जाएगा, बे औलाद को औलाद मिल जाएगी, कर्जदार का कर्जा उतर जाएगा। कर्ज एक ऐसी दलदल है जो बंदे का जीना हराम कर देती है। कर्ज जैसी दलदल से मुकम्मल निजात के लिए पढ़ लो, नाफरमान औलाद शोहर के लिए पढ़ लो, मियाँ बीवी मोहब्बत की कमी के लिए पढ़ लो, कारोबारी मसाइल के हल के लिए पढ़ लो। खुद भी समझ नहीं आएगी कि रिज्क और दौलत और कामयाबियां कहां कहां से आ रही हैं, परेशानियां कहां कहां से खत्म हो रही हैं। आप जिस चीज में हाथ डालेंगे कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी। आज मौका है, अपने रब करीम से भिखारी बनकर, फकीर बनकर मांग लो, मेरा रब बादशाह बनाकर उठाएगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह वालों, आज का वजीफा इन बीमारों के लिए है। अगर आप ला इलाज बीमारी में मुब्तला हैं, ये वजीफा पढ़ लें, आपकी बीमारी का खात्मा हो जाएगा। ला इलाज बीमारी को शिफाए कुल्ली नसीब होगी। अगर आप अपने रब करीम से बे औलादी के लिए बैठे हैं तो इंशाअल्लाह नरीना औलाद भी मांगोगे तो मेरा रब बेटे अता फरमाएगा। आज रब करीम से अपना नसीब लिखवाने का दिन है। आपका हर काम होते हुए आपके हाथों से निकल जाता है। तो आज माह शबान के दूसरे जुम्मे के दिन ये सिर्फ एक वजीफा 3 बार पढ़ने की देर है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के मोजज़ात और रब के कमालात को, अल्लाह पाक की गैबी मदद को अपनी खुली आंखों से आप खुद देखेंगे। ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़कर देख लीजिएगा, इंशाअल्लाह आप खुली आंखों से मोजज़ात देखेंगे। उसके बाद आपको अपने ऊपर ही अफसोस होगा कि काश मैंने पहले ही रब से मांग लिया होता तो आज लोगों के ताने ना सुनने पड़ते, लोगों के सामने हाथ ना फैलाने पड़ते। बड़ा बदबख्त, बड़ा बदकिस्मत वो बंदा है जो शबान के दूसरे जुम्मतुल मुबारक के दिन ये वजीफा नहीं पड़ेगा। दोस्तों, ये वजीफा इतना ताकतवर और इतना बेहतरीन वजीफा है कि इसको शबान के दूसरे जुम्मतुल मुबारक के दिन पढ़ते ही साथ ही जितना बड़ा मकसद हो, जितनी बड़ी आपकी मुराद हो, अल्लाह पाक जरूर पूरी करता है। इसलिए इस वजीफे की बड़ी कदर कीमत है, क्योंकि ये वजीफा इंसान की तकदीर और नसीब के फैसले कर देता है। आज माह शबान की वो कबूलियत की घड़ियां आ गई हैं जिसका पूरा साल शिद्दत से इंतजार किया गया। आज खुशकिस्मत है वो बंदा जिसे माह शबान के दूसरे जुम्मतुल मुबारक का दिन नसीब हुआ, ये वजीफा पढ़ने की तौफीक हुई। अल्लाह पाक की लाडली तस्बीह है, सिर्फ 3 बार पढ़कर अल्लाह पाक को राजी कर लो। आज ये ऐसा वजीफा लेकर आया हूँ, सिर्फ ये वजीफा 3 बार पढ़ता है तो अल्लाह पाक इसके ऊपर बहुत ज्यादा रहमत और बरकतें नाजिल फरमाता है। चलते फिरते ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ना है। दोस्तों, जुम्मतुल मुबारक के दिन तो बहुत से आएंगे, लेकिन शबान का दूसरा जुम्मा साल में सिर्फ 1 बार आता है। शबान का वो महीना जिसमें नसीब और तकदीर को लिख दिया जाता है। अगर कोई अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहता है, शबान के दूसरे जुम्मे के दिन बताए गए तरीके से ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ने की देर है। और जिस बंदे ने रब को राजी कर लिया और रब से फिर जो मांगता है, और मेरा अल्लाह पाक बड़ा बेनियाज है, वो हर सूरत में उसको वो चीज अता करता है। मेरा रब अपने बंदे की हर हाजत को पूरा करता है। आज मेरी बहनें, आज मेरी बेटियां, आज मेरे वो बुजुर्ग जो हर वक्त परेशान रहते हैं, इन लोगों के लिए खुशखबरी है। आज माह शबान के दूसरे जुम्मे के दिन ये वजीफा जिस घर में पढ़ लिया जाएगा, जो बंदा पढ़ लेगा, जिस मकसद के लिए पढ़ लेगा, रब करीम इस मकसद में इसे कामयाबी 100% अता फरमाएगा। जो जैली पीरों फकीरों के चक्कर में पड़ जाते हैं, जो लोग दर दर की ठोकरें खाते हैं, बड़ी बड़ी सिफारिशें करवाते हैं, लेकिन फिर भी कामयाबी मुकद्दर नहीं होती, जो लोग तस्बीह, अमाल, वज़ाइफ पढ़कर थक चुके हैं और उनकी दुआ कबूल नहीं हो रही, हाजात पूरी नहीं हो रही, रिज़्क की तंगी खत्म होने का नाम नहीं ले रही, तो आज शबान के दूसरे जुम्मे के
दिन ये वजीफा बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ने की देर है, आपके घर से तंग दस्ती का नामो निशान खत्म हो जाएगा। जिस घर में फाके हैं, जो लोग सफेद पोश हैं, एक वक्त का खाना खाते हैं और दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है कि अब कहां से आएगा, जो लोग सुबह और शाम तक मेहनत और मुशक्कत करते हैं, कामयाबी फिर भी मुकद्दर नहीं होती, सारा दिन दुकान पर बैठे रहते हैं, गाहक नहीं आता, चलता हुआ कारोबार बंद हो रहा है, आपके मसाइल पहले से बढ़ते जा रहे हैं, आपका हर काम होते होते रह जाता है, परेशानियां बढ़ती जा रही हैं, आपका हर काम होते हुए आपके हाथों से निकल जाता है, तो आज माह शबान के दूसरे जुम्मे के दिन ये सिर्फ एक वजीफा 3 बार पढ़ने की देर है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के मौजज़ात, अल्लाह पाक के करमात और रब के कमालात को, अल्लाह पाक की गैबी मदद को अपनी खुली आंखों से आप खुद देखेंगे। अल्लाह वालों, रब को मनाना बहुत आसान है। हम रब करीम से मांगते ही कब है, जब हमें कहीं से मदद ही नहीं मिलती, फिर हम रब की तरफ जाते हैं। पैगंबरों और रसूलों ने, अल्लाह के वलियों ने जब भी उन पर मुश्किल वक्त आया तो उन्होंने सिर्फ अपने रब करीम से ही मांगा और उनसे ही अपनी हाजात को दरियाफ्त किया और अल्लाह पाक ने उनकी हर मुश्किल वक्त में हर हाजात को पूरा किया। तो आज हम पर मुश्किल वक्त आता है, हम सबसे पहले लोगों के सामने हाथ फैलाते हैं, लोगों के ताने सुनते हैं, इनके सामने रोते हैं, आंखों में आंसू ले आते हैं कि सामने वाले को किसी तरह हम पर तरस आ जाए। अल्लाह वालों, खुदारा अपने किबले दुरुस्त कीजिए। जब भी कोई मुश्किल वक्त आए सिर्फ अपने रब करीम से मांगे, अपने रब के आगे हाथ फैलाएं, किसी भी इंसान के आगे कोई भी हाथ ना फैलाया करें। हम देने वाली जात सिर्फ अल्लाह की है और उसके सिवा आप किसी से मत मांगिए। रब से ही अपनी बात मनवाने का एक ऐसा खास वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आज शबान के दूसरे जुमे के दिन ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़कर देख लीजिएगा। इंशाअल्लाह आप खुली आंखों से मौजज़ात देखेंगे। उसके बाद आपको अपने ऊपर ही अफसोस होगा कि काश मैंने पहले ही रब से मांग लिया होता तो आज लोगों के ताने ना सुनने पड़ते, लोगों के सामने हाथ ना फैलाने पड़ते। दोस्तों, माह शबान का दूसरा जुम्मा साल में सिर्फ एक बार आता है और ये मौका बार बार नहीं मिलता। इस मौके को हरगिज ज़ाया मत कीजिए। आज आपने ये वजीफा यकीन, कामल और तवज्जो ध्यान के साथ पढ़ लेना है। इस महीने में पूरे साल का नसीब लिख दिया जाता है, किसको कितना रिस्क मिलना है, किसको कितनी दौलत मिलनी है, कौन कब मरेगा, कौन कितना जिएगा, किसको कामयाबी, तरक्की, अरूज मिलेगा। दोस्तों, हर शय के बारे में अल्लाह पाक शबान के इस महीने में लिख देता है। बड़ा बदबख्त, बड़ा बदकिस्मत वो बंदा है जो शबान के दूसरे जुम्मतुल मुबारक के दिन ये वजीफा नहीं पड़ेगा। अल्लाह वालों, आज रब करीम से जो मांगोगे इंशाअल्लाह जरूर मिलेगा। रब से अपनी कोई भी बात मनवानी है, मनपसंद तकदीर लिखवानी है, मनपसंद फैसले करवाने हैं तो शबान के दूसरे जुमे के दिन चलते फिरते पढ़ लो। सफर पर हो, जो भी, जहां भी, जिस जगह पर भी है, ये वजीफा किसी वक्त भी कर सकता है। अल्लाह वालों, आप चाहे पाकिस्तान से हैं, सऊदी अरेबिया से हैं, इंडिया से हैं, बांग्लादेश से हैं, नेपाल से हैं, मस्कत से हैं, जापान, ओमान, कतर, किसी भी दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में शबान का ये दूसरा जुम्मा आ जाए आपने ये वजीफा लाजमी पढ़ लेना है। अल्लाह वालों, इस वजीफे की इतनी ताकत और इतनी बरकत है कि आज कोई तंगदस्त है, कोई भिखारी है, कोई फकीर है, या आज कोई बंदा जो समझता है कि मैं कभी भी कामयाब नहीं हो सकता, इतने बुरे हालात हैं कि वो समझता है कि मौत के अलावा मुझे किसी चीज़ का इंतज़ार नहीं। अल्लाह वालों, इन मायूसियों और डिप्रेशन से, इन परेशानियों से निकलना चाहते हैं तो मौत से पहले एक बार शबान के दूसरे जुम्मे के दिन ये वजीफा पढ़ लो। किसी के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं, कोई मिन्नत समाजत करने की, कोई सिफारिश करने की कोई ज़रूरत नहीं। इस महीने में नसीब और तकदीर लिख दी जाती है। जब रब आपके मुकद्दर में कामयाबी और दौलत को लिख देता है फिर दुनिया की कोई ताकत आपसे आपकी कामयाबी को छीन नहीं सकती। आप अपने रब करीम के सामने ये वजीफा पढ़ते हुए रब करीम से अपनी हाजात की नियत करके बैठना। मेरे रब करीम ने चाहा तो आज बेरोजगार को रोजगार मिल जाएगा, बे औलाद को औलाद मिल जाएगी, कर्जदार का कर्जा उतर जाएगा। कर्ज एक ऐसी दलदल है जो बंदे का जीना हराम कर देती है। कर्ज जैसी दलदल से मुकम्मल नजात के लिए पढ़ लो, नाफरमान औलाद शोहर के लिए पढ़ लो, मियाँ बीवी मोहब्बत की कमी के लिए पढ़ लो, कारोबारी मसाइल के हल के लिए पढ़ लो। खुद भी समझ नहीं आएगी कि रिज्क और दौलत और कामयाबियां कहां कहां से आ रही हैं, परेशानियां कहां कहां से खत्म हो रही हैं। आप जिस चीज में हाथ डालेंगे कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी। आज मौका है, अपने रब करीम से भिखारी बनकर, फकीर बनकर मांग लो, मेरा रब बादशाह बनाकर उठाएगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह वालों, आज का वजीफा इन बीमारों के लिए है। अगर आप ला इलाज बीमारी में मुब्तला हैं, ये वजीफा पढ़ लें, आपकी बीमारी का खात्मा हो जाएगा। ला इलाज बीमारी को शिफाए कुली नसीब होगी। अगर आप अपने रब करीम से बे औलादी के लिए बैठे हैं तो इंशाअल्लाह नरीना औलाद भी मांगोगे तो मेरा रब बेटे अता फरमाएगा। आज रब करीम से अपना नसीब लिखवाने का दिन है। आज
آج کے اس خاص اور بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے جو لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں تاکہ آپ کا بھی اس کار خیر میں حصہ شامل ہو سکے۔ اب اللہ والو آپ نے کرنا کیا ہے، یہ ذرا دھیان سے اور بہت زیادہ سنجیدگی سے سمجھیے گا، ویڈیو کو بغیر سکپ کیے دیکھیے گا۔ دوستو ایک بار کمنٹس میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، انشاءاللہ آپ کی دعا میں شمولیت بھی ہو جائے گی اور ہو سکتا ہے یہ ویڈیو ہزاروں لاکھوں لوگوں تک جائے اور پتہ نہیں کس کی آمین اللہ پاک کو پسند آ جائے اور ہم سب کی حاجت بھی اس بندے کی نسبت پوری ہو جائے اور ہمارا بیڑا پار ہو جائے۔ آپ سب لوگ یہ عملی وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن جو طریقہ کار آپ کو بتایا جائے گا، جو اللہ والوں کے بتائے ہوئے وظائف ہوتے ہیں، ان کو ترتیب وائز ہی پڑھا جاتا ہے اور میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ چھوٹا وظیفہ لے کر آؤں تاکہ وظیفے کو اچھی طرح پڑھ سکیں، کیونکہ جتنا خلوص اور جتنی زیادہ توجہ کے ساتھ آپ اس وظیفے کو پڑھیں گے اتنے ہی کامیابی کے مواقع آپ کے لیے بڑھ جائیں گے۔ اس لیے آج اس ویڈیو کے توسل سے میں آپ لوگوں کو دعوت دیتا ہوں کہ ہمارے چینل سے جڑ جائیں اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، دوسروں کو بھی بتائیں کہ یہ وظائف کتنے کرامت ہے۔ آج آپ کسی بندے کے لیے آسانی پیدا کریں گے تو اللہ پاک اس سے پہلے آپ کے لیے آسانی پیدا فرما دے گا۔ دوستو ماہ شعبان کے دوسرے جمعے کے دن کسی بھی وقت باوضو مسلح پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی ابراہیم انک حمید مجید، یا صلی اللہ تعالی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ ان تینوں میں سے کوئی سا بھی آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں، اور اگر آپ نماز والا درود ابراہیم 3 بار پڑھ لیتے ہیں تو وہ سب سے زیادہ بہتر ہوگا۔ دوستو 3 بار درود پاک پڑھتے ہی ساتھ ہی آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے، اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے، اپنے رب کریم سے مانگنا شروع کیجئے۔ اور آپ اگر اللہ پاک سے ان تمام حاجات کو پورا کروانا چاہتے ہیں، دولت چاہتے ہیں، کامیابی چاہتے ہیں، من پسند نوکری چاہتے ہیں، شادی چاہتے ہیں، آپ کی بڑی سے بڑی حاجات بڑے سے بڑے مقصد میں آپ کو کامیابی یقینی ملے گی۔ آج رب کریم سے تھوڑا سا نہ مانگنا، آج جمعۃ المبارک کا شعبان کا دوسرا جمعہ ہے، آج قبولیت کی گھڑیاں بہت زیادہ ہیں۔ آج اللہ پاک سے آج اپنی جتنی بھی حاجتیں ہیں، آج ساری حاجتوں کی نیت کر کے اللہ پاک سے ضرور مانگے، اللہ پاک آپ کو ضرور دے گا۔ آپ نے فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اللہ والو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہی آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے اور یوں محسوس کرنا ہے کہ دنیا جہان سے آپ کا تعلق ختم، رب کریم کی بارگاہ میں آپ موجود ہیں اور اپنے رب کریم کے سامنے بھکاری فقیر بن کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، جو وظیفہ رب کریم کی ایک نام کا وظیفہ ہے، رب کریم کی ایک صفت کا وظیفہ ہے، ایک ایسا عمل جو غائب سے اسباب پیدا کرتا ہے، جو غائب سے مدد لے کر آتا ہے۔ آپ نے پہلے نمبر پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا، 3 دفعہ آپ نے درود ابراہیم یا کوئی سا بھی آپ نے درود پاک پڑھ لیا۔ اس کے بعد آپ نے یا مسبب الاسباب کو پڑھنا ہے۔ اللہ والو وہ وظیفہ بتا رہا ہوں جو جمعے کے دن خاص الخاص عمل ہے، توجہ کیجئے گا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی تک ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کر دیکھ رہے ہوں، لیکن اب عمل کا وظیفے کا طریقہ بتا رہا ہوں۔ یہ جمعے کے دن کا خاص الخاص اور شرطیہ وظیفہ ہے۔ اگر آپ کے ویڈیو کو سکپ کرنے سے یا کاٹ کے دیکھنے سے عمل میں سے کوئی بھی خاص بات، وظیفے کی کوئی بھی چیز مس ہو گئی اور آپ کو وظیفے کا کوئی بھی چیز نہ سمجھ آئی اور آپ نے وظیفہ غلط طریقے سے کر لیا، تو پھر نہ کہنا کہ آپ کو وظیفے کا فائدہ نہیں ہوا۔ یاد رکھنا آج شعبان کا دوسرا جمعۃ المبارک ہے اور سال میں صرف ایک بار آتا ہے۔ ایک چھوٹی سی کوتاہی سے وظیفہ اور یہ موقع ہاتھ سے نکل نہ جائے۔ یا مسبب الاسباب کو پہلے نمبر پر آپ نے پڑھنا ہے۔ یا مسبب الاسباب آج ہر گھر کی ضرورت ہے، ہر گھر میں پریشانیاں ہیں، ہر گھر میں لڑائی جھگڑے، لاکھوں کمانے والے ہیں لیکن کمانے کے بعد بھی مہینہ ختم ہونے سے پہلے ہی پریشان ہو جاتے ہیں، اخراجات پورے نہیں ہوتے، مہنگائی کا دور ہے، اس مہینے میں رب کریم نے نصیب لکھ دینا ہے۔ آج آپ اپنا نصیب لکھوا لیجئے، جو آج آپ لکھوائیں گے پورا سال آپ کو وہی ملنا ہے۔ یقین کامل کے ساتھ یا مسبب الاسباب پڑھ کر دیکھیے گا، اللہ کا کوئی ولی، اللہ کا کوئی فرشتہ زمین پر آئے گا، غیب سے راستے بننا شروع ہو جائیں گے، جو بھی حاجات جو بھی مقصد آپ کا ہوگا انشاءاللہ آپ کا وہ کام ہو جائے گا، آپ کی وہ
پریشانی دور ہو جائے گی. بڑی بڑی سفارشیں، منتیں، سماجے، بڑے بڑے وظائف کے بعد بھی کامیابی مقدر اگر نہیں ہوتی تو آج آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے. آپ کے تمام مسئلے مسائل حل ہو جائیں گے. اگر کوئی بندہ قرض جیسی دلدل میں پھنسا ہوا ہے، قرض سے خلاصی کے لیے قرض کروڑوں کا بھی ہے، تو رب کریم کے سامنے آج جمعۃ المبارک کے دن یا مسبب الاسباب پڑھو. یہ جمعۃ المبارک بڑا خاص جمعہ ہے کیونکہ یہ شعبان کا دوسرا جمعۃ المبارک ہے. دوستو جمعہ کے دن تو بہت سارے آئیں گے لیکن شعبان کا یہ جمعہ سال میں پھر ایک دفعہ آیا ہے اور پھر اگلے سال آئے گا اور پتہ نہیں ہم اگلے سال ہوں گے بھی کہ نہیں. آج آپ قرض دار ہو یا مسبب الاسباب پڑھو، غیب سے ایسے راستے بن جائیں گے کہ آپ کا قرض اترنا شروع ہو جائے گا. آپ کسی بیماری یا کسی پریشانی یا کسی مقدمے میں پھنسے ہوئے ہیں، آپ کسی ایسی بند گلی میں جا چکے ہیں جہاں سے واپسی کا راستہ نہیں، جہاں کوئی مدد کرنے نہیں آ رہا، آپ کو کسی طرف سے کوئی امید نظر نہیں آ رہی، یا مسبب الاسباب پڑھو. پڑھنا کتنی بار ہے، کیسے پڑھنا ہے، یہ سب سے ضروری اور امپورٹنٹ بات ہے. تو توجہ کیجئے گا. یا مسبب الاسباب ایک بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب دو بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب تین بار ہو گیا. اس طرح آپ نے یا مسبب الاسباب کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں. آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے. یا مسبب الاسباب پڑھتے ہی آپ نے کسی سے بھی بات نہیں کرنی اور کوئی بھی آپ سے بات نہیں کرے گا. توجہ کے ساتھ 11 بار یا مسبب الاسباب پڑھیں. رب کریم آپ کو اپنی رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال کر دے گا. جمعے کا دن قبولیت کا، مغفرت کا، رحمتوں اور برکتوں کا دن ہے اور آج تو شعبان کا دوسرا جمعۃ المبارک ہے. تو یہ تو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مہینہ ہے، تو پھر اس میں اللہ پاک آپ کی دعا کیوں قبول نہیں کرے گا؟ آپ اپنے رب سے مانگے، رب کے خزانوں میں کمی نہیں آتی. یا مسبب الاسباب ایک ایک نقطہ، ایک ایک چیز بچوں کی طرح اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کیونکہ شعبان کا دوسرا جمعہ بار بار نہیں آئے گا. دوستو دوسرے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ سورۃ اخلاص ہے، جس سے ایک بار پڑھنے سے قرآن پاک کے 10 پاروں کا ثواب ملتا ہے، 2 بار پڑھنے سے 20 پاروں کا ثواب ملتا ہے، 3 بار پڑھنے سے پورے قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے. آج شعبان کے دوسرے جمعۃ المبارک کے دن یا مسبب الاسباب کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے سورۃ اخلاص کو پڑھنا ہے. سورۃ اخلاص آپ نے 3 بار پڑھنی ہے. کیسے پڑھنی ہے ہر چیز بتاؤں گا. سورۃ اخلاص کو پڑھنے سے آپ کو ایک مکمل قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملے گا اور شعبان کے مہینے میں ایک نیکی کا بدلہ 10 گنا بڑھ جاتا ہے. آپ اپنے رب کریم سے ایک بار مانگے، میرا رب آپ کو 10 بار عطا کرے گا. بڑا ہی بدبخت اور بدقسمت ہے وہ بندہ جو شعبان کے دوسرے جمعے کو لاپرواہی میں گزارے گا. خدارا رب کا دربار سجا ہوا ہے، رحمتیں برکتیں چماچم بارش کی طرح برس رہی ہیں. آپ نے 3 بار سورۃ اخلاص پڑھنی ہے. توجہ کیجئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. ایک بار ہو گیا. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. 2 بار ہو گیا. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. 3 بار ہو گیا. اس طرح آپ نے سورۃ اخلاص کو پڑھنا ہے. ایک ایک چیز میں کیوں سمجھا رہا ہوں؟ صرف اس لیے کہ اللہ والو شعبان کا دوسرا جمعۃ المبارک جمعے کے دن بہت سے آئیں گے لیکن شعبان کا دوسرا جمعہ پتہ نہیں اگلے سال ہماری مقدر میں ہے بھی یا نہیں. اس لیے آج اس موقع کو ضائع نہ کیجیے گا. آج رب کریم کو منا لیجیے گا. یہ وقت آپ کے ہاتھ سے نکل گیا، یہ گھڑیاں آپ کے ہاتھ سے نکل گئیں تو پورا سال پچھتانا پڑے گا. اللہ والو مانگ لو، مانگنے کا وقت ہے. اپنے رب سے مانگ لو، ہر بات منوانے کا وقت ہے. مانگ لو، یہ وقت بار بار نہیں آئے گا. دوستو کسی بندے سے نہیں مانگ رہے آپ، تو اپنے رب سے مانگ رہے ہیں. شعبان کے مہینے میں مانگ رہے ہیں، جس مہینے میں نصیب اور تقدیر لکھ دی جاتی ہے آپ اس مہینے میں مانگ رہے ہیں. یہاں تک وظیفہ مکمل ہوتے ہی آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ بتاتا چلوں جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے. یہ وظیفہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے. دوستو میرے بتانے اور سمجھانے میں وقت تو ضرور لگ رہا ہے لیکن انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ چند منٹوں میں پڑھ لیں گے، اس لیے آپ کو یہ سارا وظیفہ ڈیٹیل سے بتا رہا ہوں. اور آج کا آخری اور تیسرا وظیفہ یہ ہے جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے، بہت ہی خاص ہے. آپ نے آخر میں اپنے رب کریم کے 2 ناموں کو پڑھنا ہے. یہ دونوں نام رب کعبہ کی صفاتی نام ہے. اگر کسی کو اپنے قابو میں کرنا ہے، کسی کے دل میں محبت پیدا کرنی ہے، کسی کو اپنے تابع کرنا ہے، کسی کو اپنے نقش قدم پر چلانا ہے، بیوی ہے شوہر کے لیے پڑھ لے، ماں باپ بچوں کے لیے پڑھ لیں، نافرمان اولاد شوہر کے لیے پڑھ لیں. آپ نے آج یا لطیف یا ودودو کو پڑھنا ہے. یا لطیفوں سے رزق اور دولت کا ایسا سیلاب آئے گا کہ دنیا آپ کی کامیابی کا تماشا دیکھ کر پوچھنے پر مجبور ہو جائے گی یہ دولت کامیابیاں کہاں کہاں سے آ رہی ہیں. اور یا ودودوں سے جو لوگ آپ کے خلاف جاتے ہیں، جو آپ کے دشمن بن چکے ہیں، جو آپ کے اپنے ہیں چاہے وہ پرائے ہیں، ان کے دل میں آپ کے لیے محبت پیدا ہو جائے گی. طاقتور دشمن بھی راستہ چھوڑنے پر مجبور ہو جائے گا. آپ نے یا لطیفوں یا ودودوں کو پڑھنا ہے. توجہ کیجیے گا. کتنی بار
پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، اس میں سب سے امپورٹنٹ بات ہے یا لطیفو یا ودودو دونوں ناموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ جیسے یا لطیفو یا ودودو دونوں ناموں کو ملا کر پڑھا تو ایک بار ہو گیا، یا لطیفو یا ودودو کو ملا کر پھر پڑھا تو 2 بار ہو گیا، اسی طرح یا لطیفو یا ودودو کو ملا کر پھر پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے یا لطیفو یا ودودو کو دونوں کو ملا کر ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے ان دونوں ناموں کو صرف 21 بار پڑھنا ہے، 21 ٹائمز پڑھنا ہے۔ لیکن دوستو 21 کا مطلب 21 ہی ہونا چاہیے، 21 سے زیادہ یا کم نہیں پڑھنا۔ یہ عمل شبان کے دوسرے جمعے کا خاص الخاص وظیفہ ہے، آپ نے اس وظیفے کو لازمی کرنا ہے۔ بڑا ہی بہترین اور کرامت وظیفہ ہے۔ جو لوگ شبان کے دوسرے جمعے میں یہ وظیفہ پڑھ لیتے ہیں پورا سال کسی اور وظیفے کی ضرورت نہیں پڑتی۔